जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज इलेक्शन कमीशन की एक दरखास्त खारिज की गई। ये उस मुकदमे में दरखास्त खारिज हुई है जिस मुकदमे की वजह से आगे चल के बहुत सारे लोगों को बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। बार बार ये चीज़ मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, उसकी तफसीलात आपको बताऊँगा। उसके अलावा मुल्क की मईशत की क्या हालत है, इमरान खान साहब के ख़ानदान के हवाले से एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्टोरी है, वो भी शेयर करूँगा। लेकिन आज मैं शुरू करना चाहता हूँ घरेलू मुलाजमीन से। आए रोज़ हम इस तरह की खबरें देखते हैं, मीडिया पे रिपोर्ट किया जाता है कि घर में कम उम्र घरेलू मुलाजमा पे तशद्दुद किया गया। पिछले दिनों एक जज साहब की अहलिया के ऊपर मुबैना तौर पे इल्ज़ाम लगा तशद्दुद का। फिर सिंध से एक स्टोरी रिपोर्ट हुई, किसी पीर खाने की स्टोरी रिपोर्ट हुई। उसके अलावा उसके अगर आप पीछे चले जाएं बहुत सारी स्टोरियां आप देखेंगे। और इसी हफ्ते फिर एक और बदकिस्मत वाक़या रावलपिंडी से रिपोर्ट हुआ। अब ये ऐसी चीज़ें हैं जो तवातर से रिपोर्ट हो रही हैं और कोई इस साल सिर्फ रिपोर्ट नहीं हुई। हर साल हम देखते हैं किस तरह के वाक़यात आते हैं। कुछ अरसा मीडिया पे वो रहते हैं, मीडिया शोर मचाता है, लोग बात करते हैं, लोग कोई व्लॉग बनाता है, उसके बाद वो चीज़ साइड पे हो जाती है। अब ये ओवरऑल जो एटीट्यूड है हमारा इन चीज़ों की तरफ, इन मुलाजमीन की तरफ, घर में बच्चों को मुलाजिम रखना, घरेलू मुलाजमीन बच्चों को रखना, ये उसमें इसका मेन किरदार है। इशू ये है कि हमारे यहाँ अपने 20 साल के बच्चे के लिए पराठे बनाने के लिए आप 10 साल का मुलाजिम रख लेते हैं और आपको शर्म भी नहीं आती है। मैं बड़े बड़े अच्छे घरों में जाता हूँ और मैंने एक दो जगहों पे देखा भी कि उधर जो मुलाजिम है वो कम उम्र है, तो वो नहीं जी इनका ख़ानदान बड़ा गरीब है और इसलिए हो गया, इनकी हेल्प हो जाती है, उनकी ये वो हो जाती है। अब इसमें कुछ मफरूज़े हैं, कुछ जो है उसके अंदर जो है हक़ाइक़ है। मफरूज़ा क्या है? मफरूज़ा ये है कि जी ये इनकी हेल्प हो जाती है, मौशी तौर पे ये बड़े जो हैं वो हैं पसमानदा हैं, तो वो जनाब हमने बच्चा रख लिया। अब क्या उस बच्चे को रखने से उनके मौशी हालात बेहतर हो जाते हैं ख़ानदान के? बिल्कुल नहीं होते। एक तो आप उनको तनख्वाह कम देते हैं, दूसरा उस बच्चे के साथ जिस किस्म का सलूक किया जाता है वो अलग स्टोरी है। लंबे आवर्स उसको काम करवाया जाता है, उस बच्चे के ख़ानदान से उसको दूर रखा जाता है, ख़ानदान वालों से मुलाकात नहीं करवाई जाती। ये कैसे हो सकता है कि अगर आप खुद माँ बाप हैं और आप जो है आपका दिल अपने बच्चों के लिए इतना नरम है, और हमें तो बड़ी बड़ी स्टोरियाँ बचपन से सुनाई जाती हैं कि जी माँ जो है वो ये करती है, माँ के लिए इतना करती है, और वो यकीनन करती है, लेकिन उस दूसरे के बच्चे के ऊपर भी तो थोड़ी सी वो माँ तवज्जो करे ना। मैं इधर इस्लामाबाद के पॉश एरियाज़ में जाता हूँ, शॉपिंग एरियाज़ में जाता हूँ, 10 साल की बच्ची को अपना 3 साल का बच्चा उठाया हुआ है, तो वो माँ बार बार चेक कर रही होती है कि वो बच्चे को कोई इशू तो नहीं है। तो इसलिए कि माँ है ना, माँ तो बहुत प्यार करती है, पर उस माँ को उस दूसरी का बच्चा नज़र नहीं आता है जो उसको आपने मुलाजिम रखा हुआ है। देखिए ये जो मशरिक की जो कॉन्सेप्ट है ना, ये आई एम सॉरी से किसी को बुरा लगेगा, लेकिन वो अपनी माँ है, बस वो अपने बच्चे की माँ तक है। ठीक है, बात तो उस तरह है ना कि जब माँ जैसा दिल हो तो रियासत जब माँ जैसी होती है तो वो सब के लिए उसका वैसा ही दिल होना चाहिए ना। अब मैं हर किसी को नहीं कह रहा, ऑब्वियसली 24 करोड़ लोग हैं, हर कोई तो ऐसा नहीं है, लेकिन ये क्या बात हुई कि जनाब वो घर में अकेले हैं तो हमने बच्ची घर में रख ली। क्यों आप किसी और की बच्ची रखें? क्या आप अपनी बच्ची किसी और के घर भेजेंगे? क्या अपने बच्चे को 3 महीने अपने से दूर रखेंगे? उसके माँ बाप से टेलीफोन पे बात नहीं करेंगे? फिर ये होती है मिथ कि जी ये उस घर में रहेगा तो अच्छा खाए पिएगा, अच्छा खेले कूदेगा, अच्छा कपड़े पहनेगा, बच्चों के साथ खेलेगा। हमारे बच्चों के साथ खेलता है नहीं, वो आपके बच्चों की मुलाजमत करता है, वो आपके बच्चों की मजदूरी करता है ना, आप उसको अच्छा खाना देते हैं। यहाँ पे तो कुछ तो ऐसे भी लोग हैं, कुछ तो ऐसे भी लोग हैं, अब मैं सख्त लफ्ज़ यूज़ नहीं करना चाहता कि जनाब खुद बैठे हुए रेस्टोरेंट पे खाना खा रहे हैं, साथ मुलाजमा को मुंह दूसरी तरफ करा के बच्चा पकड़ाया हुआ है जी, वो घर जाके खा लेंगे, वो पैक करा। क्यों? क्या उसका एंटरटेनमेंट का दिल नहीं करता है आपको? कि शर्म नहीं आती कि आप थोड़ा सा उसको भी अपने साथ टेबल पे बैठा लें, या ना लेके जाए दूसरे टेबल पे बैठा लें साथ? उसका भी तो कोई दिल करता होगा ना, वो भी तो किसी की बच्ची है, वो भी तो इंसान है। तो वो बच्चों को ना खिलौने दिए जाते हैं। ये जो सारी मिथ हैं, ये जो सारे मफरूज़े हैं, ये सिर्फ और सिर्फ मफरूज़े हैं। उनको सिर्फ मुलाजमत कराई जाती है, लंबे आवर्स करवाए जाते हैं, तनख्वाह कम दी जाती है, और फिर उसके बाद इस तरह के वाक़यात भी रिपोर्ट होते हैं। और ये हम सब की बेहैसियत है। तो घरों में तो इस तरह के वाक़यात होते हैं, बाहर मुख्तलिफ वर्कशॉप्स पे, मुख्तलिफ होटल्स में जो बच्चों को, कम उम्र बच्चों को रखा हुआ होता है मुलाजिम, उनके साथ जिस किस्म का सलूक होता है, जिनसी इस्तेसाल होता है, उनके ऊपर तशद्दुद होता है, और ये घरों में भी इस तरह का होता है। बहुत सारे वाक़े रिपोर्ट हुए हैं।
تو یہ وہ چیزیں جس کے اوپر ایز اے معاشرہ ہمیں ایک کلیئر لائن لینی پڑے گی. آپ کسی کے گھر جائیں, بچہ ملازم دیکھیں, ان سے پوچھیں بھائی یہ کیوں رکھا ہوا ہے آپ نے بچہ ملازم؟ اس کی تو اتنی عمر نہیں ہے, 18 سال سے کم عمر کے بچے کو آپ ملازم نہ رکھیں. وہ اگر کوئی سٹوری سنا کہ اس کا خاندان بڑا غریب ہے تو اسے کہیں کہ اس کا خاندان غریب ہے نا, ان غریبوں کو اکٹھا رہنے دیں, کم از کم ایک دوسرے کو شکل تو دیکھتے رہیں گے نا, تو جتنی آپ اس کا کھانے کا خرچہ ہے نا وہ آپ اس کے گھر بھجوا دیا کریں, ٹھیک ہے, وہ تاکہ ان کا گھر کا خرچہ بھی چلتا رہے گا, کم از کم وہ کھانا کھاتے رہیں گے. تو یہ جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کی کہ مفروضے بنے ہوئے کہ جناب وہ بچوں کو لک آفٹر کرنے کے لیے, بچوں کو جناب وہ کچھ ہے نہیں ہے, ان کے معاشی حالات بڑے بہتر وہ خراب ہیں, وہ بہتر ہو جائیں گے. اکثر تو بچوں کو صرف اس لیے رکھ دیا جاتا ہے کیونکہ ماں باپ کو قرضہ دیا ہوا ہے تو وہ بچہ ادھر نوکری کرتا رہے گا. تو اس کے اوپر ہم سب کو سوچنے کی ضرورت ہے اور کلیئر ایک جو ہے نا کلیئر واضح موقف لینے کی ضرورت ہے. باقی واضح موقف سے یاد آیا کہ اس وقت جو ایک چیز بالکل واضح ہے پاکستان کے اندر, وہ پاکستان کی معاشی حالت ہے. 16 مہینے پہلے جب یہ ختم کر رہے تھے پی ٹی آئی کی حکومت, پی ڈی ایم والے, اور اس وقت بھی عمران خان بار بار کہتا تھا میں تو برداشت کر لوں گا, قوم سے برداشت نہیں ہوگا جو ان کی پالیسیز ہیں, ٹھیک ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی میاں صاحب آئیں گے اور وہ آ کے بہتری کریں گے. ہماری دعا ہے جی میاں صاحب ہوں, کوئی اور معزز شخصیت ہو, وہ بہتری کریں, پوری قوم کا فائدہ ہوگا. لیکن ٹیم تو سارے میاں صاحب کی بیٹھی ہوئی ہے. احسن اقبال صاحب ہیں, خواجہ آصف صاحب ہیں, اسحاق ڈار صاحب ہیں, تو میاں صاحب کی تو پوری ٹیم 16 مہینے سے بیٹھی ہوئی. اور 16 مہینے کے بعد آج وہ ملک کو کس حالت میں چھوڑ کے گئے ہیں, کوئی سوچ سکتا ہے کہ ملک اس حالت میں ہوگا؟ ڈار صاحب آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ ڈالر ڈر گیا, ڈار آ گیا. آج ڈالر انٹرا بینک میں پاکستان کی تاریخ کی بلند ترین سطح کے اوپر ہے. جی ہاں جی, آج آپ کو بینک کے اندر جو ڈالر ہے وہ 305 روپے تک پہنچ چکا ہے, 305 روپے تک. اور اوپن مارکیٹ میں تو کہیں پہ دستیاب نہیں ہے, کہیں پہ 320 25, کوئی لوگ یہاں تک رپورٹ کر رہے ہیں کہ کسی کو 350 کا کسی نے لیا تو کسی نے جو ہے 335 کا لیا. اوپن مارکیٹ کا تو پھر وہ اپنا ہی ریٹ ہوتا ہے, جس نے جس ریٹ پہ بیچنا ہے لوگ لگے رہتے ہیں. لیکن یہ حالت ہو چکی ہے اس وقت آپ کی اکانومی کی, آپ کے جو بجلی کی بلوں کی حالت ہے, آپ کے دیگر جو شعبوں کے اندر حالت ہے, وہ سب کے سامنے. اور دوسری طرف آج جو سٹاک ایکسچینج ہے اس کے اوپر ڈان رپورٹ کر رہا ہے بلڈ بات. جی ہاں جی, بلڈ بات یہ ورڈ انہوں نے یوز کیا ہے ایٹ پاکستان سٹاک ایکسچینج. انہوں نے کہا جی معیشت کا قتل عام ہو گیا آج وہاں پہ. اب مجھے یہ اس طرح کے وہ زیادہ ڈرامیٹک لفظ یوز کر دے کہ میں جو ہے حق میں نہیں ہوں کہ جناب بہت زیادہ ڈرامیٹک یوز کریں. اس دن ایک صحافی جو ہے وہ مجھے کچھ چیزیں شیئر کر رہے تھے میرے ساتھ, تو انہوں نے مجھے کہا کہ جناب وہ جو ہے بربادی ہو گئی ہے باہر, تباہی ہو گئی ہے باہر جو ہے یہ آ گیا وہ. میں نے اسے کہا کہ یار مسائل ہیں ٹھیک ہے, پر یہ تھوڑے سے لفظ آپ اپنے کام کر لیں. آپ تو اس طرح کہہ رہے ہیں, میں نے کہا یہ جتنے لفظ, انہوں نے بہت سارے لفظ یوز کیے تھے, میں نے کہا یہ تو ایسے ہے کہ جو ہی ہم آفس سے باہر نکلیں گے آگے ڈائناسور کھڑا ہوگا اور وہ ہمارے منہ میں ڈالے گا اور کھا جائے گا. میں نے کہا ہاں اگر ویسی صورتحال ہے پھر تو آپ یہ سارے لفظ یوز کریں, لیکن اگر وہ سارے لفظ آپ یوز نہ بھی کریں پھر بھی آپ اس وقت جو ملک کی معاشی حالت ہے اور جو لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے, وہ کم سے کم الفاظ میں بھی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ لوگوں کو اس وقت شدید مشکلات کا سامنا ہے. لوگ اپنے آپ کو مصیبت میں پھنسے ہوئے سمجھتے ہیں. جب خودکشیوں کی رپورٹس آ رہی ہیں تو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی چیز تو ایسی ہے نا کہ پھر یہ وارنٹ کرتا ہے کہ تھوڑے سے آپ لفظ وہ یوز کریں کہ جناب حالات کی سنگینی کو سمجھانے کے لیے. لیکن اگر آپ حکمرانوں کے طرز عمل دیکھیں, اسی طرح اسلام آباد میں قافلے پھر رہے ہیں, پروٹوکول پھر رہے ہیں جناب, وہ ویسے لوگوں کو سائڈ پہ کر رہے ہیں. مطلب لگتا اس طرح ہے کہ ایک علیحدہ ببل کریٹ ہے اور اس ببل کے اندر آپ کی اشرافیہ, آپ کے فیصلہ ساز وہ اس ببل کے اندر گھوم رہے ہیں. اس میں پروٹوکول ہے, اس ببل کے اندر مراحت ہیں, اس ببل کے اندر سیکیورٹی گارڈ آگے ہیں اس ببل کے اندر. اور وہ ببل جس دن پھٹے گا نا تو پھر اس ببل کے اندر کچھ بھی نہیں بچے گا اور اس ببل کے باہر بھی کچھ نہیں بچے گا. تو خدا را ملک کو دیکھیں. چینی کے حوالے سے کل ہی میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں. آج آپ میڈیا کی رپورٹس دیکھ لیں, مجھے دوبارہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا, آخر میں عمران خان صاحب کے خاندان کے حوالے سے خبر آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. چیئرمین پی ٹی آئی کو بیٹوں سے ٹیلی فون پر بات کرنے کی اجازت مل گئی. جی ہاں جی, قاسم اور سلمان سے اب وہ ٹیلی فون پر بات کر سکیں گے. انہوں نے یہ درخواست دی تھی. آپ کو پتا ہے کہ جتنا عرصہ وہ وزیر اعظم رہے وہ لندن بھی نہیں گئے, وہ اس طرح جا کے اپنے بیٹوں سے بھی نہیں ملے. اور یہاں پہ ہمارے جو نگراں وزیر اعظم ہیں وہ ابھی آئے ہوئے, ان کو جمعہ 4 دن نہیں ہوئے تو وہ امریکہ کا دورہ جانا ہے, تو فلانی جگہ پہ جانا ہے. اور جو حکمران تھے جو لندن سے آئے تھے وہ حکمرانی کر کے دوبارہ لندن چلے گئے. اسحاق ڈار صاحب بھی لندن چلے گئے, شہباز شریف صاحب بھی لندن چلے گئے, اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب وہ لندن میں یہ فیصلہ ہو گیا تو لندن میں وہ فیصلہ ہو گیا.
اب آپ سوچیں مطلب یہ کیا ہمارے ساتھ ہوتا رہا ہے اور کیا ہو رہا ہے. لیکن اینی وے یہ اس وقت تک کی صورتحال ہے. ہم امید کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.